کوئی شخص اللہ کو مانے اور پھر ساتھ میں کہے کہ وہ شیطان بھی ٹھیک ہی ٹھاک تھا۔ امیر المومنین نے ایسے افراد کے لیے کیا خوف فرمایا، وہ افراد جو یہ کہتے ہیں ہم رسول اللہ سے بڑا پیار کرتے ہیں، رسول اللہ سے بڑا عشق کرتے ہیں، لیکن علی کی وہ جو ہے امامت وغیرہ میں ہمیں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، تو ایسے لوگوں کے لیے حضرت امیر نے نہج البلاغہ میں بڑے اچھے جملے فرمائے۔ حضرت شروعات کرتے ہیں، فرماتے ہیں فاعتبروا، عبرت حاصل کرو۔ مولا کس سے؟ کہ شیطان سے، کہ شیطان سے سیکھو۔ کہ مولا شیطان سے کیا سیکھیں؟ کہ شیطان خدا کا مخالف تھا کہ نہیں؟ حضرت فرماتے عبرت حاصل کرو شیطان سے، شیطان خدا کا مخالف نہیں تھا، ولی یہ خدا کا مخالف تھا۔ خدا نے کہا نکل جا۔ شیطان خدا کے مخالف نہیں تھا، او آدم سے محبت کرتا تھا، آدم کا بھی مخالف نہیں تھا، بس اگر مخالف تھا تو آدم کے عہدے سے۔ اب وہ افراد جو علی کے نعرے لگاتے، ہم نہیں کہتے وہ علی کے مخالف ہیں، اگر مخالف ہیں تو علی کے عہدے کے مخالف ہیں، علی کے منصب کے مخالف ہیں، علی کے منصب کے مخالف ہے، علی کے مخالف نہیں ہے۔ خوب خدا نے کیا کہا؟ نکل جا۔ شیطان سے کہا یعنی نکل جا۔ خوب شیطان ہمارے درمیان ایک بہترین عبرت ہے، شیطان سے سیکھیں۔